अस्सलाम वालेकुम। बगदाद में एक मशहूर कारपेंटर रहता था जिसने अपनी जिंदगी के आखिरी हिस्से में अपनी लाइफ का सारा एक्सपीरियंस लगाकर एक मिंबर तराशा। ये मिंबर इतना खूबसूरत था कि इसके चर्चे दूर दूर तक फैल गए और लोग बगदाद में ये मिंबर देखने आते और कारपेंटर से कहते कि ये मिंबर हमें बेच दो, इसे हम अपनी मस्जिद में लगाएंगे। मगर कारपेंटर कहता इस मिंबर की मंजिल मस्जिद अक्सा है। उस जमाने में यरूशलेम सलीबियों के कब्जे में था। सलीबियों को पोप और यूरोप की पूरी पूरी सपोर्ट हासिल थी। सल्जूकी सल्तनत खत्म हो चुकी थी। अनातोलिया और मेसोपोटामिया कई छोटी इस्लामी रियासतों में तकसीम हो चुकी थी और वो आपस में मुसलसल लड़ती झगड़ती रहती थी। मिस्र में बातनिया फातमी फिरका बन गया था जिसने मुसलमानों को अंदर से कमजोर कर दिया था। इन चैलेंजेस के बायस यरूशलेम वापस लेना मुसलमानों के लिए एक ख्वाब था, ऐसा ख्वाब जिसकी ताबीर दूर दूर तक दिखाई नहीं देती थी। इसके बावजूद कारपेंटर पूरे एतमाद से सबको यही जवाब देता, मुझे यही काम आता है, मैं कारीगर हूं, मैं मिंबर तराशता हूं। काश किसी दिन कोई बहादुर मुसलमान उठे और यरूशलेम आजाद करवा दे तो ये मिंबर अपनी असल जगह पहुंच जाए। इस मिंबर की शोहरत तकरीबन हर शहर में पहुंच चुकी थी। उधर लोगों में ये मिंबर अपनी खूबसूरती की वजह से डिस्कस होने लगा। ये 7 या 8 साल के बच्चे ने भी दास्तान सुनी और उनमें एक लड़का सलाहुद्दीन अयूबी था। मिंबर की दास्तान सुनते ही एक अज़म सलाहुद्दीन के जहन में हमेशा के लिए नक्श हो गया। यरूशलेम क्रिश्चियन से वापस लेना है और मिंबर उसकी असल जगह पहुंचाना है। इराकी शहर तकरीत में पैदा होने वाला सलाहुद्दीन अयूबी, जिसका वालिद कुर्दिश और वालिदा तुर्किश थी, फौजी ट्रेनिंग में दिलचस्पी के बावजूद सलाहुद्दीन ने पहले दीनी तालीम को तरजीह दी। उन्होंने लॉजिक, फिलॉसफी, सोशियोलॉजी, फिका, तारीख, आर्ट्स और साइंस के मज़ामीन में भरपूर इल्म हासिल किया। सलाहुद्दीन ने अपनी तालीम दमिश्क की हदीस यूनिवर्सिटी में हासिल की। मुसलमान इन्हें एक मसाली सुल्तान समझते थे, जबकि सलीबी इन्हें एक सच्चे इस्लामी हीरो की नजर से देखते थे। मशरकी और मगरबी दोनों तारीख दानों ने अपनी किताबों में इनकी तारीफ की है और सब ने मुतफिका तौर पर इन्हें एक रहमदिल, नेक, खुश इखलाक, बाहिम्मत जंगजू बयान किया है। जब सलाहुद्दीन की उम्र 26 साल हुई तो सलाहुद्दीन ने अपने चचा शेरको के साथ रियासत में कई जिम्मेदारियां संभाली। सलाहुद्दीन जैसे जैसे बड़े हुए, यरूशलेम की फतह के लिए तकदीर उनका रास्ता बनाती गई। जंगी रियासत के सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अपने जेरे हुकूमत तमाम तुर्कश रियासतों को मुत्तहिद किया और एक जुज़वी इस्लामी इत्तेहाद कायम करके सलीबियों से कई शहरों को कामयाबी से वापस ले लिया। जब मिस्र की फातिमी रियासत को बुरहान का सामना था, तब यरूशलेम के सलीबियों ने अपना असर रसूख मिडल ईस्ट में फैलाने की कोशिश की। सलीबियों ने 1168 में कायरा का घेराव कर लिया। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने भी अपनी नजरें मिस्र पर जमा ली, क्योंकि मिस्र का कंट्रोल हासिल करने का मतलब अपने दुश्मन पर जंगी बरतरी हासिल करना था। फातमी रियासत ने नूरुद्दीन से मदद तलब की। सुल्तान ने अपने कमांडर शेर को और सलाहुद्दीन को रवाना किया और शेर को ने पूरे मिस्र को सलीबियों से पाक कर दिया। इन कामयाबियों के बायस शेर को मिस्र का वजीर मुकर्रर कर दिया गया, लेकिन ओहदा संभालने के कुछ ही अरसा बाद उनकी वफात होगी। चचा की वफात के बाद सलाहुद्दीन मिस्र के वजीर और मिस्र में सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की फौज के कमांडर भी बने। 31 साल की उम्र में सलाहुद्दीन ने रियासत के वली और मिस्र के वजीर के दोनों इंतहाई आम ओहदे एक साथ निभाए। सलाहुद्दीन ने मिस्र का कंट्रोल पाने के बाद अपने और तुर्की के खिलाफ मज़ामत करने वालों यानी फातमी और उनका साथ देने वाले सलीबियों और बाज़ंतीनियों का मुकाबला शुरू किया। मिस्र पर मुकम्मल कंट्रोल के साथ सलाहुद्दीन ने फौज को दोबारा मुनज़्ज़म किया। अहले सुन्नत की हमायत में काम करते हुए सलाहुद्दीन ने सुन्नी मदरसे और इदारे कायम किए और आहिस्ता आहिस्ता सलाहुद्दीन ने बाज़ंतीनिया फातमियों को ब्यूरोक्रेसी से निकाल दिया।
آخر کار 1171 میں نور الدین زنگی کے حکم پر انہوں نے باطنیہ فاطمی کی حکومت کا خاتمہ کر دیا۔ اس دوران انہیں ایک انتہائی غمناک خبر ملی، سلطان نور الدین زنگی وفات پا گئے ہیں۔ ایک طرف وہ ریاست کے اتحاد اور سلطان کی قائم کردہ اسلامی ریاستوں کی ہم آہنگی کے تحفظ کے لیے کوشاں تھے، جبکہ دوسری طرف انہیں صلیبیوں کا بھی سامنا تھا۔ اس زمانے کے ہر اسلامی کمانڈر کی طرح صلاح الدین کی 3 خواہشیں تھیں: مسلمانوں کا اتحاد قائم رکھنا، یروشلم کو واپس لینا اور قسطنطنیہ یا استنبول کو فتح کرنا۔ اسلامی ریاستوں کا اتحاد کامیاب جنگوں اور صلیبیوں کے خلاف جدوجہد سے مضبوط ہو گیا تھا۔ اگلا سٹیپ یروشلم کو واپس لینا تھا۔ قاضی بہاؤالدین ابن شداد یروشلم کے لیے صلاح الدین ایوبی کی محبت اور امنگ کو ان الفاظ میں بیان کرتے ہیں: یروشلم کے لیے ان کے غم اور دکھ کا بوجھ اتنا زیادہ تھا جسے پہاڑ بھی نہ اٹھا سکے۔ یوں محسوس ہوتا جیسے کوئی ماں اپنے کھوئے ہوئے بچے کے لیے غم زدہ ہو۔ وہ اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر نکلتے، مسلمانوں کو یروشلم کی آزادی کی خاطر جہاد کے لیے بلاتے۔ وہ مجمع سے خطاب کرتے اور پکار کر کہتے: اے مسلمانوں، اسلام کی خاطر، اسلام کے لیے۔ غم کے آنسو ہمیشہ صلاح الدین کی آنکھوں میں ہوتے کیونکہ یروشلم صلیبیوں کے قبضے میں تھا۔ صلاح الدین کہا کرتے: جب تک یروشلم اور مسجد اقصی صلیبیوں کے کنٹرول میں ہیں، میں کیسے مسکراؤں، میں کیسے اطمینان پاؤں، اور میں کھانا کیسے کھاؤں، اور رات کو چین کی نیند میں کیسے سوؤں۔ صلاح الدین ایوبی یروشلم واپس لینے کے لیے پرعزم تھے، لیکن یروشلم فتح کرنے سے پہلے صورتحال کا بغور جائزہ لینا ضروری تھا۔ صلاح الدین نے مہارت سے کئی غیر منظم فورسز کو جمع اور منظم کر کے طاقت کا توازن اپنے حق میں بدلا۔ ان کی بنیادی توجہ لاطینی صلیبی ریاستوں پر تھی۔ اس دوران یروشلم کا بادشاہ مر گیا اور گی آف لوسینیا اس کا جانشین بنا۔ صلاح الدین ایوبی نے قدم با قدم آگے بڑھنا شروع کیا۔ سلطان نے حلب پر قبضہ کرنے سے پہلے دیار بکر، عرفہ، حران، رقہ، نصیبین اور بہت سے شہروں کو فتح کیا۔ یہ تمام شہر یروشلم کے راستے پر جنگی اہمیت کے حامل تھے۔ سلطان نے سب سے پہلے تبریہ شہر کا گھیراؤ کیا۔ تبریہ کی جنگی اہمیت بہت زیادہ تھی۔ ان کا مقصد یروشلم کے بادشاہ اور اس کی فوجوں کو شمالی فلسطین میں تبریہ کے قریب عتین میں لانا تھا، کیونکہ انہوں نے میدان جنگ وہاں لے جانے کا منصوبہ بنایا تھا۔ عتین اپنے پانی کے کنووں کے لیے مشہور تھا۔ سلطان نے پہلے ہی عتین کے راستے پر موجود پانی کے کنویں قبضے میں لے لیے اور انہیں پتھروں اور مٹی سے بھر دیا، چنانچہ پانی کے کنویں استعمال کے قابل نہ رہے۔ بادشاہ اور اس کی فوج عتین میں پہنچی تو وہ کنووں کو اس حال میں دیکھ کر سخت مایوس ہو گئے۔ پوری فوج صحرا کی سخت گرمی میں پیاس اور تھکن کی شدت کے ساتھ جنگ لڑنے پر مجبور تھی۔ عتین کی جنگ 4 جولائی 1187 کو شروع ہوئی۔ اس جنگ میں سلطان نے یروشلم کے بادشاہ گی آف لوسیا زیر قیادت صلیبی فوج کو شکست دی۔ اس کامیابی کے بعد سلطان نے تیزی سے فتح کی کارروائی شروع کر دی۔ صلیبیوں کو ہونے والے شدید نقصانات سے مسلمانوں کو تقریباً پوری یروشلم کی سلطنت پر کنٹرول حاصل ہو گیا۔ انہوں نے تبریہ، اسکلان، نابلس، رملہ اور غزہ سمیت بہت سارے قلعے فتح کیے۔ چند ہی ہفتوں میں 20 ستمبر 1187 کو سلطان نے یروشلم کا گھیراؤ کر لیا۔ توپوں سے شہر کی دیواروں پر گولہ باری کی گئی۔ جلدی شمال مشرقی دیوار کمزور پڑ گئی۔ کچھ دیر بعد دیوار مکمل تباہ ہوگی۔ صلیبیوں نے گھیرا توڑنے کی کوشش کی لیکن کامیاب نہ ہو سکے۔ یہ ظاہر تھا کہ وہ زیادہ دیر شہر پر کنٹرول قائم نہیں رکھ پائیں گے۔ صلیبیوں نے مسلمانوں سے محفوظ رستہ طلب کرتے ہوئے اپنی جان بخشی۔ فصلوں کی حفاظت، گھروں کے تحفظ اور مسلمان قیدیوں کی رہائی کے لیے تعاون کی پیشکش کی۔ سلطان نے ان شرائط کو قبول کیا کیونکہ وہ مسلمان قیدیوں کا تحفظ یقینی بنانا اور جنگ کو طول دے کر مزید ہلاکتوں سے بچنا چاہتے تھے۔ آخر کار واقعہ معراج کے مقدس موقع پر 27 رجب 832 ہجری یروشلم واپس لے لیا گیا۔ سلطان کی کامیابی صرف فوجی نظام تک محدود نہ تھی بلکہ ان کی کامیابی سے ایک منظم اور ترقی یافتہ ریاست کا سورج طلوع ہوا۔
سلطان کی قیادت میں بے شمار مدرسے، ہاسپٹل، مسجدیں تعمیر ہوئی۔ یہ اسلامی دنیا میں علم کے عروج کا زمانہ تھا۔ اس وقت کے علماء کو سلطان کے زیر کنٹرول علاقوں میں بلایا گیا۔ علماء کو اپنا تعاون پیش کرتے ہوئے سلطان نے شاندار علمی ترقی کی راہ ہموار کی۔ اس زمانے میں علماء اور طلباء نے کئی کتابیں لکھی۔ اپنے طرز حکومت کے بدولت وہ اپنے بعد آنے والے کئی حکمرانوں کے لیے رول ماڈل بنے۔ اسلام کے اس عظیم مجاہد نے 4 مارچ 1193 کو دمشق میں وفات پائی۔ سلطان کی وصیت کے مطابق وفات کے بعد ان کا کفن ایک نیزے پر باندھ کر لوگوں کے سامنے لایا گیا، اور اس کے بعد دمشق کی گلیوں میں یہ الفاظ گونجتے رہے: اے مسلمانوں، اے لوگو، مصر، شام، یمن، فلسطین، یروشلم کا فاتح سلطان صلاح الدین ایوبی آج اس کفن کے سوا دنیا سے کچھ نہیں لے گیا۔ اس سے عبرت پکڑو اور دنیا کے دھوکے میں مت آؤ۔ ان کی زندگی کا ایک مقصد تھا اور اس مقصد نے سلطان کو زندہ رکھا۔ سلطان نے بتایا کہ ایک مسلمان کی زندگی کا مقصد کیا ہونا چاہیے۔ ان کے سینے میں دھڑکتا دل اللہ کی محبت سے سرشار تھا۔ دنیا میں انصاف کے قیام کا طلبگار اور اسلام کے حسن کو ناآشنا لوگوں تک پہنچانے کا آرزو مند تھا۔ یروشلم کی فتح اسلام کے حسن سے آشنا اس شخص کے حصے میں آئی تو آخر ہم اس فتح سے محروم کیوں ہیں؟ کیونکہ پہلے ہمیں خود کو بدلنا ہوگا۔ ہماری خواہشات کا مقصد یہ دنیا ہے، ہمارے خواب دنیاوی ہیں اور ہمارے مقاصد دنیاوی مقاصد ہیں۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔